अस्सलाम वालेकुम मेरी प्यारी बहनों, आज मैं आपसे वेट लॉस के बारे में बात करने वाली हूँ, लेकिन सिर्फ बॉडी फैट के बारे में नहीं। मैं बात करूँगी उस लाइफस्टाइल की जो अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें सिखाया। आपने सुना होगा कि जापान दुनिया की सबसे स्लिम कंट्रीज़ में से है। उनका ओबेसिटी रेट बहुत कम है। लोग राइस खाते हैं, नूडल्स खाते हैं, फिर भी ओवरवेट नहीं होते। लेकिन आज का सवाल ये नहीं कि जापान कैसे स्लिम है, आज का सवाल ये है कि मुस्लिम कैसे बैलेंस्ड हो सकता है, क्योंकि इस्लाम सिर्फ नमाज और रोज़ा नहीं, इस्लाम लाइफस्टाइल है। और जब लाइफस्टाइल सुन्नह के मुताबिक होता है तो बॉडी भी बैलेंस होती है और रूह भी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इंसान अपने पेट से बुरा कोई बर्तन नहीं भरता। आदमी के लिए कुछ लुक़मे काफ़ी हैं जो उसकी कमर सीधी रख दें। अगर ज़्यादा खाना ज़रूरी हो तो एक हिस्सा खाने के लिए, एक पनी के लिए और एक हवा के लिए। तिरमिज़ी। देखा आपने, 1400 साल पहले जो गाइडेंस दी गई थी, आज साइंस उसी को कंफर्म कर रही है। तो चलिए शुरू करते हैं इस्लामिक तरबियत के साथ हेल्थी बॉडी बनाने का सफ़र। 1. बचपन से जायका की तरबियत, सुन्नह से शुरुआत। आजकल के बच्चे छोटी उम्र से ही चिप्स, चॉकलेट, कोल्ड ड्रिंक के आदी हो जाते हैं। उनका टेस्ट प्रोसेस्ड शुगर का हो जाता है, लेकिन इस्लाम ने हमें नेचुरल फूड से जोड़ना सिखाया। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को क्या पसंद था? खजूर, दूध, शहद, जौ की रोटी, सिरका, सब्जियां। उनकी ज़िंदगी सिंपल थी, कोई फैंसी डाइट नहीं, कोई कैलोरी काउंटिंग नहीं। उन्होंने कभी ज़िंदगी में पेट भर कर खाना आदत नहीं बनाया। अगर हम अपने घर में बच्चों को बचपन से फ्रेश खाना, कम मसाले, कम चीनी, ज़्यादा सब्ज़ी, ज़्यादा नेचुरल चीज़ें देना शुरू कर दें तो उनका टेस्ट ऑटोमेटिकली शिफ्ट हो जाएगा। और अगर आप बड़ी उम्र में हो तब भी देर नहीं हुई। साइंस कहता है कि टेस्ट बड्स 2 से 3 हफ्तों में अडेप्ट हो जाते हैं। तो एक सुन्नह अडॉप्ट करो, हर दिन एक नेचुरल चीज़ ऐड करो, जैसे खजूर, शहद पनी में या कोई फ्रूट। मैं जब वेट कंट्रोल कर रही थी तो मैंने मीठा छोड़ने के लिए एक ट्रिक यूज़ की। रात को मिठाई के बजाय खजूर और थोड़ा सा गर्म दूध। शुरू में अजीब लगा, फिर आदत बन गई। इस्लाम ज़बरदस्ती नहीं करता, इस्लाम आदत बनाता है। 2. हलाल और तय्यब, सिर्फ हलाल नहीं पूरे भी। कुरान में अल्लाह फरमाते हैं, खाओ उन चीज़ों में से जो हलाल और तय्यब, पक और साफ़ हैं। सूरह बकरा 2:128। हम अक्सर हलाल पर फोकस करते हैं लेकिन तय्यब भूल जाते हैं। तय्यब का मतलब है क्लीन, फ्रेश, नेचुरल, बॉडी के लिए बेनिफिशियल। आज मार्केट में हलाल जंक भी मिलता है, लेकिन हर हलाल चीज़ हेल्थी नहीं होती। इस्लाम हमें क्वालिटी सिखाता है। अगर घर में फ्रूट्स सामने रखो, पनी इजीली अवेलेबल रखो, जंक घर में स्टोर ना करो, तो आपका डिसीजन आसान हो जाएगा, विल पावर कम लगेगी। इस्लाम डिसिप्लिन को एनवायरनमेंट से सपोर्ट करता है। जैसे नमाज के लिए अजान होती है, वैसे ही हेल्थी खाने के लिए एनवायरनमेंट बनाना पड़ता है। 3. वॉकिंग, सुन्नह मूवमेंट। आपको पता है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चलने का अंदाज कैसा था? सहाबा कहते हैं कि वो तेज़ी से चलते थे, मजबूत कदम, सीधा पोस्चर। उनका चलना एक्टिव था, वो सुस्त नहीं थे। आज हम जिम ज्वाइन करते हैं, फिर 1 महीने बाद छोड़ देते हैं, लेकिन सुन्नह क्या है? रोज़ चलना, रोज़ एक्टिव रहना, मस्जिद तक पैदल जाना, घर के काम खुद करना, लिफ्ट की जगह सीढ़ियाँ लेना। इस्लाम सेडेंटरी लाइफ प्रमोट नहीं करता। रोज़ा देखिए, रोज़ा मेटाबॉलिज्म रिसेट करता है। नमाज देखिए, रुकू, सजदा, ये सब बॉडी मूवमेंट है। अगर आप सिर्फ 5 वक्त नमाज प्रॉपरली खुशू के साथ पढ़ो तो आप दिन में मल्टीपल टाइम्स मूव करते हो। मूवमेंट को वर्कआउट मत बनाओ, इबादा बना दो। 4. हरा हचीबू, इस्लाम में 1/3 रूल। जापान में एक कॉन्सेप्ट है कि 80% फुल होने पर रुक जाओ। इस्लाम ने तो उससे भी ज़्यादा क्लियर फार्मूला दिया, 1/3 खाना, 1/3 पनी, 1/3 हवा। सोचिए, अगर हम सिर्फ ये फॉलो कर लें, कितना डिफरेंस आ सकता है। हमारे कल्चर में प्लेट खाली करना अच्छा माना जाता है, शादी में 2 से 3 बार लेना नॉर्मल है, लेकिन सुन्नह क्या है? कनाआत, मॉडरेशन। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कभी पेट भर कर रोज़ रोज़ नहीं खाते थे। कभी कभी घर में चूल्हा भी नहीं जलता था। उन्होंने भूख भी देखी, लेकिन ओवर ईटिंग नहीं सिखाई। नेक्स्ट टाइम जब आप खाना खाएं, धीरे खाएं,
ہر بیٹے کے بعد سپون رکھ دیں جب لگے کہ بس ہو گیا. رک جائیں. اوور ایٹنگ عبادت میں سستی لاتی ہے اور سستی روح کو کمزور کرتی ہے. 5. پلیٹ سٹرکچر. سنہ سمپلسٹی. آج ہم ایک ہی پلیٹ میں سب مکس کر دیتے ہیں. کوانٹٹی کا کنٹرول نہیں ہوتا. سنہ سمپلسٹی تھی. تھوڑا سا روٹی, تھوڑا سا سالن, تھوڑا سا دودھ, کبھی صرف کھجور. ورائٹی تھی لیکن اوور ورائٹی نہیں. آپ بھی یہ ٹرائی کرو. ایک بڑی پلیٹ کے بجائے چھوٹی کٹوریاں یوز کرو. رائس الگ, سبزی الگ, دال الگ. برین ویژولی سیٹسفائی ہوتا ہے. اسلام میں بھی ویسٹ منع ہے. کھاؤ پیو لیکن اسراف زیادتی نہ کرو. سورہ اعراف 7:31. اسراف صرف پیسے کا نہیں, کیلوریز کا بھی ہوتا ہے. 6. فرمنٹڈ فوڈز. سنہ اور گڈ ہیلتھ. آج کل سائنس گڈ بیکٹیریا کے بارے میں بات کر رہی ہے کہ ہمارے پیٹ میں ٹریلین بیکٹیریا رہتے ہیں جو ڈیسائیڈ کرتے ہیں ڈائجسشن کیسا ہوگا, فیٹ کتنا سٹور ہوگا, موڈ کیسا ہوگا. لیکن اسلام نے نیچرل اور سمپل کھانا انکریج کیا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دہی پسند تھا, سرکہ پسند تھا, کھجور اور دودھ کا کمبینیشن, یہ سب گڈ فرینڈلی فوڈز ہیں. حدیث میں آتا ہے سرکہ بہترین سالن ہے. مسلم. فرمنٹڈ فوڈز جیسے دہی, چھاچھ, اچار, اڈلی, ڈوسا کا بٹر, کنجی, یہ سب ہماری کلچر میں آلریڈی موجود ہیں. پرابلم یہ نہیں کہ ہمارے پاس ہیلتھی چیزیں نہیں, پرابلم یہ ہے کہ ہم کنسسٹنسی نہیں رکھتے. اگر آپ روز تھوڑا سا دہی ایڈ کر دیں لنچ میں تو ڈائجسشن اسموتھ ہوگا, بلوٹنگ کم ہوگی, کریونگز کنٹرول ہوں گی. اسلام ماڈریشن سکھاتا ہے, زیادہ بھی نہیں, بالکل زیرو بھی نہیں. 7. شوگر سنہ کا بیلنس. آج سب سے بڑا ہڈن اینیمی ہے ریفائنڈ شوگر, کولڈ ڈرنکس, سویٹ کافی, بیکری آئٹمس, روز کا ڈیزرٹ. لیکن کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میٹھا نہیں کھاتے تھے؟ کھاتے تھے, لیکن نیچرل میٹھا. ان کو شہد پسند تھا, کھجور پسند تھی. شہد کے بارے میں قرآن میں ہے اس میں لوگوں کے لیے شفا ہے. سورہ نحل 16:69. لیکن شہد بھی روز بکٹ بھر کے نہیں کھایا جاتا تھا. ماڈریشن. اسلام ہر چیز کا بیلنس سکھاتا ہے. اگر آپ روز چائے میں 2 چمچ چینی ڈالتی ہو تو ایک ہفتے کے لیے 1.5 کر دو, پھر 1. گریجولی ٹیسٹ بڈز اڈیپٹ ہو جاتے ہیں. آپ کو میٹھا چھوڑنا نہیں ہے, اس کا مقام چینج کرنا ہے. روز کا روٹین نہیں, کبھی کبھی کا ٹریٹ. اور جب میٹھا کھائیں بسم اللہ کے ساتھ, شکر کے ساتھ. 8. سلو اور مائنڈفل ایٹنگ. سنہ کا ادب. آج ہم فون کے ساتھ کھاتے ہیں, ٹی وی کے سامنے کھاتے ہیں اور پھر کہتے ہیں پتہ ہی نہیں چلا کتنا کھا لیا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ دیکھیے. بیٹھ کر کھانا, رائٹ ہینڈ سے کھانا, اپنے سامنے سے کھانا, چھوٹی بیٹیز لینا. حدیث میں ہے کھانے میں جلدی مت کرو کیونکہ برکت جلدی میں نہیں ہوتی. ان کا کھانا ایک عبادت تھا. ہر بیٹے میں شکر. اگر آپ صرف ایک ہیبٹ اڈاپٹ کر لو, کھاتے وقت فون سائڈ پہ رکھ دو, ہر بیٹے کے بعد سپون رکھ دو, تو آپ آٹومیٹیکلی کم کھاؤ گی. سائنس بھی کہتی ہے کہ برین کو فل سگنل آنے میں 15 سے 20 منٹس لگتے ہیں. اسلام نے 1400 سال پہلے ہی سلو کھانا سکھا دیا. 9. سٹریس اور ایموشنل ایٹنگ توکل کا سولوشن. سب سے بڑا ریزن ویٹ گین کا کیا ہے؟ صرف کیلوریز نہیں, سٹریس. جب ہم ٹینشن میں ہوتے ہیں باڈی کورٹیزول ریلیز کرتی ہے. کورٹیزول فیٹ سٹور کرتا ہے اسپیشلی پیٹ کے ایریا میں. اور جب دل اداس ہوتا ہے ہم فریج کھول دیتے ہیں, چاکلیٹ, چپس, کمفرٹ فوڈ. لیکن اسلام نے سٹریس کا سولوشن دیا ہے, صلاح, ذکر, دعا, توکل. اللہ فرماتے ہیں یاد رکھو اللہ کے ذکر سے دلوں کو سکون ملتا ہے. سورہ رعد 13:28. اگر آپ سٹریس میں ہو تو پہلے 5 منٹ رک جاؤ, وضو کرو, 2 رکعت نافل پڑھو یا بس 30 بار سبحان اللہ پڑھ لو. پھر دیکھو کیا اب بھی بھوک ہے. زیادہ تر کیسز میں بھوک نہیں ہوتی, ایموشن ہوتا ہے. اسلام ایموشن کو سپریس نہیں کرتا, ڈائریکشن دیتا ہے. روزہ دا الٹیمیٹ میٹابولک ریسیٹ. اگر آپ دیکھو تو رمضان ایک نیچرل فیٹ برننگ سسٹم ہے. انٹرمیٹنٹ فاسٹنگ آج ٹرینڈ ہے لیکن مسلمز 1400 سال سے روزہ رکھ رہے ہیں. روزہ انسولین لیول کنٹرول کرتا ہے, باڈی کو فیٹ برن کرنے دیتا ہے, ڈسپلن سکھاتا ہے. لیکن کنڈیشن یہ ہے کہ افطار بفے نہ بن جائے. روزہ کا پرپس صرف بھوک نہیں, تقویٰ ہے. اور جب بندہ کنٹرول سیکھ لیتا ہے تو ویٹ آٹومیٹکلی بیلنس ہو جاتا ہے. میری بہنوں, یہ باڈی اللہ کی امانات ہے.
اس کو نہ بھوکا مرنا ہے، نہ اوور لوڈ کرنا ہے، نہ کریش ڈائٹ، نہ ایکسٹریم سٹارویشن۔ اسلام ایکسٹریم کو پسند نہیں کرتا۔ بہترین کام وہ ہے جو لگاتار ہو چاہے کم ہو۔ بخاری۔ کنسسٹنسی از گریٹر دین انٹینسٹی۔ روز تھوڑا واک، روز تھوڑا کنٹرول، روز تھوڑا شکر۔ جاپان کا سیکرٹ کوئی میجک نہیں، اسلام کا لائف سٹائل آلریڈی بیلنسڈ ہے۔ اگر ہم سنہ کے مطابق کھائیں، ماڈریشن فالو کریں، سٹریس اللہ کو دے دیں، روح کو نورش کریں تو باڈی آٹومیٹکلی الائن ہو جاتی ہے۔ ویٹ لاس کو obsession مت بناؤ، ہیلتھ کو عبادت بنا دو۔ آج سے نیت کرو، یا اللہ میں اپنی ہیلتھ ٹھیک کروں گی تاکہ میں بہتر نماز پڑھ سکوں، بہتر روزہ رکھ سکوں اور زیادہ انرجی کے ساتھ تیری عبادت کر سکوں۔ اگر آپ یہاں تک پڑھ رہی ہو تو کامنٹ میں لکھو یا اللہ مجھے بیلنس دے، اور یاد رکھو سلیم ہونا اچیومنٹ نہیں، بیلنسڈ ہونا عبادت ہے۔ انشاءاللہ ہم پھر ملیں گے نیکسٹ اسلامک گروتھ ٹاپک کے ساتھ۔ اگر آپ چاہتے ہو کہ آپ کی ہیلتھ بھی عبادت بن جائے تو چینل کو سبسکرائب کر لو اور بیل آئیکن پریس کر دو تاکہ ہر اسلامک گروتھ ویڈیو سب سے پہلے آپ تک پہنچے۔